بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے کار سیل چینل پر ایک مرتبہ پھر آپ لوگوں کے ساتھ حاضر ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اور ایک نئی گاڑی کی معلومات آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں دوستو اس چینل پر میں آپ لوگوں کے ساتھ ایسی گاڑیاں شیئر کروں گا جو فٹ کنڈیشن میں ہو جنون ہو اور پرائس میں بھی سستی ہو اور گاڑی بھی زبردست ہو گاڑی بھی جنون ہو اچھی کنڈیشن میں ہو دوستو آج میں آپ لوگوں کے ساتھ جو گاڑی شیئر کر رہا ہوں وہ ہے ہونڈا سیوک دوستو آپ اس گاڑی کی تمام تر معلومات میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا کہ یہ گاڑی کہاں پہ اویلیبل ہے اور کس کنڈیشن میں ہے کس شہر سے رجسٹر ہے کس طرح مل رہا ہے اور کہاں سے مل رہا ہے لیکن اس سے پہلے اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل والا آئیکن بھی پریس کریں تاکہ نئی آنی والی ویڈیو آپ لوگوں کو ٹائم پہ مل سکے تو دوستو چلتے ہیں گاڑی کی طرف جو ہونڈا سیوک ہے اور اس کی ماڈل جو بتایا گیا ہے وہ ہے سیوک وی ٹی آئی اوریل پروسمیٹک دوستو یہ گاڑی تقریباً 1,70,000 کلومیٹر ڈرائیو ہوئی ہے اور یہ گاڑی پیٹرول پر چلتی ہے دوستو یہ گاڑی لاہور سٹی سے رجسٹرڈ ہے دوستو یہ ہونڈا سیوک مکمل جنون ہے اوریجنل کنڈیشن میں ہے انجن اس کی مکمل جنون ہے ٹائرز اور رم نیو انسٹالڈ ہے دوستو یہ ہونڈا سیوک پیٹرول میں ہے دوستو اس گاڑی کی انٹیریئر اور ایکسٹیریئر بالکل زبردست ہے لائٹس سٹیئرنگ لاکس پوشنگز ڈورز مکمل سیٹ اور اچھی کنڈیشن میں ہے دوستو اس میں نیو سیمسنگ اسکرین بھی انسٹالڈ ہے اور سن روف کا سسٹم بھی اویلیبل ہے دوستو میں آپ لوگوں کے ساتھ وہی ڈیٹیل شیئر کروں گا جو ہمیں بتایا گیا ہو اس لیے گاڑی خریدتے وقت اس کو مکمل تسلی سے چیک کیا کرے اور اپنے ساتھ کسی ایکسپیرینس بندے کو ضرور لے جایا کرے جو گاڑیوں میں ایکسپیرینس رکھتا ہو تاکہ بعد میں آپ لوگوں کو کوئی پریشانی یا مسئلہ نہ ہو دوستو گاڑی کی مزید معلومات ہم آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ یہ گاڑی کہاں پر ہے اور کتنے میں مل رہا ہے اور کیسے خریدنا ہے تو دوستو یہ گاڑی لاہور میں ہے اور اس کی ابتدائی قیمت جو مالک کی طرف سے بتایا گیا ہے وہ ہے 11,80,000 جی ہاں اس ہونڈا سیوک کی جو ابتدائی قیمت مالک کی طرف سے بتایا گیا ہے وہ ہے 11,80,000 دوستو یہ قیمت مالک کی طرف سے بتایا گیا ہے دوستو آپ مالک سے اس قیمت کے بارے میں بات کر سکتے ہیں آپ اپنی ڈیل کروا سکتے ہیں آپ گاڑی کو چیک کر سکتے ہیں آپ گاڑی کی تک مکمل معلومات حاصل کر سکتے ہیں آپ مالک تک کیسے پہنچیں گے دوستو مالک تک پہنچنے کے لیے اور اس کے ساتھ کنٹیکٹ کرنے کے لیے ہم نے ہمارے ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ لوگوں کو کنٹیکٹ لنک مل جائے گی آپ اس لنک پر کلک کر کے مالک سے رابطہ کر سکتے ہیں آپ گاڑی کے بارے میں مکمل ڈیٹیل حاصل کر سکتے ہیں آپ اپنی ڈیل کروا سکتے ہیں آپ گاڑی کو دیکھ سکتے ہیں آپ گاڑی کو چیک کر سکتے ہیں تو آپ لوگوں نے ویڈیو کے ڈسکرپشن میں جانا ہے اور وہاں پہ آپ لوگوں کو کنٹیکٹ لنک مل جائے گی آپ اس کنٹیکٹ لنک پر کلک کر کے آپ کو کنٹیکٹ نمبر مل جائے گی گاڑی کے مالک کی دوستو یہاں پہ میں آپ لوگوں کو ایک ضروری بات بتانا چاہتا ہوں آپ جب بھی گاڑی کے مالک سے گاڑی کے بارے میں بات کرتے ہیں تو مالک سے گاڑی کے ویریفائڈ ڈاکومنٹس اور ٹیکس پیمنٹ کے بارے میں ضرور بات کریں اور ان چیزوں کو کلیئر کرے تاکہ بعد میں آپ لوگوں کو کوئی پریشانی نہ ہو تو دوستو یہ تھی گاڑی کی مکمل ڈیٹیلز دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی تو دوستو اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکے تو انشاءاللہ ہم حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ایک نئی گاڑی کی معلومات آپ لوگوں تک پہنچانے کے لیے تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے اللہ حافظ